viewers, once again welcome to The Honest History. In this episode we shall explore another ascent of Tipu's fort. For English narrative, please see the description box. ٹیپو کی فوجی چوکی دروگ قلعہ کنور سے لگ بھگ 15 کلومیٹر کی دوری پر ستھت ٹیپو سلطان کی ایک سینیا چوکی ہے. یہ بکاسور ملائی پہاڑ کی چوٹی پر ہے. اب یہ قلعہ کھنڈہر بن گیا ہے, کیول ایک دیوار باقی ہے. راجدھانی شریرنگ پٹنہ سے دروگ قلعے تک پہنچنے کے لیے 3 سے 4 دن لگتے تھے. ٹیپو اور ان کی فوج کے پریوہن کے بارے میں ادھک جاننے کے لیے ٹیپو کی سینا کا ٹرانسپوریشن سیکرٹ ایپیسوڈ دیکھے. ٹیپو نے اپنے شاسن کال کے دوران دشمنوں کی گتیویدھیوں پر نظر رکھنے کے لیے کئی سینیا چوکیوں کا استعمال کیا, سیماؤں پر قلعوں کی آپورتی کی. ان قلعوں کے بارے میں تاریخی کتابوں میں ذکر نہیں ہے. ان قلعوں کے قصے آج بھی ستھانیہ آبادی اور اتہاسکاروں کے بیچ زندہ ہیں. دروگ قلعے چوکی قلعے وائناڈ میں سلطان کی بیٹری, چندرگیری قلعہ, گرام کونڈا قلعہ, کرشناگیری, رائے کوٹی, بالگونڈا رائن درگ, رتناگیری, تکتا کلا درگم, جگدیوی درگم, مہاراجا کادی درگم, ویربھدرا درگم, ہنچیٹی درگم اور ملکارجنا درگم, ملکارا درگم, گگنگیری میں چوکی دیکھ سکتے ہیں. ہم آگامی ایپیسوڈ میں ٹیپو کے سبھی سینیا چوکیوں, قلعوں اور آپورتی قلعوں کو کور کرنے کا پریاس کریں گے. دروگ قلعہ آس پاس کے کھیتروں کی نگرانی کے لیے ایک رننیتک چوکی تھی. اس کی بھوگولک ستھتی اور اونچائی کے کارن ٹیپو کی سینا اچانک دشمن کے آکرمن سے رکشا کر سکتی تھی. بھلے ہی یہ ایک چھوٹی چوکی قلعہ تھا, لیکن اس میں اناج بھنڈارن کی سویدھا تھی. یہاں دھان, باجرا, نمک, کالی مرچ, دالیں, چنا, دال, تیل, گھی اور جلاؤ لکڑی جیسی آوشیک وستوں کا 2 مہینے کا بھنڈار رکھا گیا تھا. ریٹھا اور چراغ اور مشال جلانے کا تیل کا بھی اسٹاک کیا گیا تھا. عام طور پر ٹیپو کے قلعوں میں مشیکولیشنز مشکل سے ملتی ہیں. چتردرگ قلعہ, پواگڑھ, نندیدرگا ہلز قلعہ, مدھوگیری قلعہ, میدگیشی قلعہ اور گڈی بانڈے قلعہ میں کوئی مشینیکرن نہیں ہے, لیکن دروگ قلعے میں مشیکولیشنز کو پرمکھتا سے بنایا گیا تھا. قلعے میں گپت سرنگیں تھیں. قلعے کے پرہری درگ نے قلعے کے چاروں اور کے میدانی علاقوں کا وہنگم درشیہ پرستت کیا. ٹیپو کی مرتیوں کے بعد انگریزوں نے کیول سامرک مہتو کے قلعوں پر دھیان دیا. کم مہتوا اور اپیوگتا کے قلعوں کو انگریزوں دوارا اپیکشت کیا گیا تھا. اگر آپ کو یہ ایپیسوڈ دلچسپ لگے تو کرپیا لائک اور سبسکرائب کریں. بھارتی اتہاس کے بھولے ہوئے اور انکہے پلوں کے بارے میں ادھک جاننے کے لیے کرپیا اس چینل کو سبسکرائب کریں. Stories you would haven't heard before, tales laden with historical facts and evidence. Historical moments that are not in regular books. An honest effort to bring forward the engaging stories to the viewers. Subscribe to this channel to see more such stories.